للمصلين ویل ہے تباہی ہے نماز پڑھنے والوں کے لیے یہ وہ نہیں جو بے نماز ہے بے نمازوں والے تو معاملہ یہ لگ ہے کہ میجورٹی سکولز آف تھاٹ کے جو بڑے بڑے ائمہ ہیں ان کی رائے یہ ہے کہ وہ کافر ہے بندہ جو نماز جان بوجھ کے چھوڑتا ہے اس کا اسلام وہ کہتے ہیں باقاعدہ نیا کلمہ پڑھے یہاں تک کہتے ہیں وہ اور کئی ائمہ کی رائے یہ ہے کہ اس کو وہی سزا ملے گی جو مرتد کو سزا ملتی ہے اس کی سزا قتل ہے یعنی نماز چھوڑنا تو دور کی بات ہے وہ ہے ہی تصور ہی تھا یہ کن کے لیے ہے جو اپنی نماز کے بارے میں غفلت کا شکار نماز آرام سے لیٹ ہو جاتی ہے پتہ نہیں چلتا پڑھتے ضرور ہیں لیکن لیٹ پڑھتے اس حق سے نہیں پڑھتے جس طریقے سے ان کو پڑھنی چاہیے امیجن کریں کہ ہمارا دین ہم سے کیا ایکسپیکٹیشن کر رہے ہیں اور ہم کہاں پہ کھڑے ہوئے آرام سے نماز ایسے ہمارے پاس لیٹ نہ کوئی پریشانی نہ کوئی وہ اللہ سے ڈر اور اللہ کا خوف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کی سر کی نماز نکل جائے فقد وطغ اہلہ ومالہ آپ نے فرمایا جس بندے کی عصر کی نماز ضائع ہو گئی نا ایسا ہے اس کا مال بھی سب تباہ ہو گیا اور اس کا اہل و عیال سب تباہ ہو گئے ایسا ہے کہ جیسے امیجن کرے اللہ نہ کرے ایک بندہ اپنے گھر میں آیا دیکھے میرا گھر تباہ ہو گیا میری ساری سیونگز پراپرٹی سب کچھ ضائع ہو گئی اور میری پوری فیملی بھی ختم ہو گئی اللہ کے رسول نے کہا جس کی عصر کی نماز جان بوجھ کے رہ گئی اس کی حالت یہ تو ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں ہم نے کہاں پہ جانا تھا اور کہاں تک پہنچے ہیں سبحان اللہ ہمیں تو اس کا ہمیں تو وہم و گمان بھی نہیں ہے پھر وہ جو لیول نا جہاں پہ نماز پھر آپ کو کمفرٹ دیتی ہے نماز آپ کے لیے ایک سکون کا باعث بنتی ہے وہ تو لیول ہی کوئی اور ہے سر ہم تو اللہ معاف کرے بیر مینیمم پہ بھی نہیں ہے ہم تو اس سے بھی نیچے کھڑے ہوئے ہیں اللہ معاف کرے آرام سے نماز نکل جاتی ہے اور ہمارے پاس ہزاروں جسٹیفیکیشنز ہوتی ہیں نماز کو ڈیلے کرنے کی ہمارا ہر کام ٹائم پہ ہوتا ہے آپ خود اپنے آپ سے پوچھ لیں آپ میں سے جو بھائی کہتے ہیں نا کہ یار میں بڑی کوشش کرتا ہوں مجھ سے لیٹ ہو جاتی کبھی آج تک آپ کا ایگزام لیٹ ہوا نہیں آپ ایگزام میں ایگزیکٹ ٹائم پہ پہنچتے ہیں وہاں پہ تو کوئی لیٹ نہیں ہوتا آپ کی جاب آفس آپ کا جاب کا انٹرویو ہو وہاں پہ سارے کوئی بندہ لیٹ نہیں ہوتا اصل میں بات پرائیورٹیز کی ہے سیدھی سی بات ہے آپ کو فیل ہوگا کہ میں نے بہت بڑا نقصان ہو گیا ہے تب آپ کو نماز آپ کو اتنا مجبور کرے گی کہ آپ کی نماز نہیں رکے گی اور میں بتاؤں اگر آپ واقعی نیت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں نا آپ کو نہ الارم کی ضرورت ہے نہ کسی چیز کی ضرورت ہے آپ کر کے دیکھ لیں جو بندہ نماز پڑھنے والا ہے فجر کی نماز میں اسے چیلنج کر کے کہتا ہوں آپ الارم بند کر دیں اپنا الارم نہ کریں آپ نماز کے لیے پھر بھی اٹھ جائیں گے اور اگر آپ کی عادت نہیں ہے نا 10 الارم لگا لیں 5-5 منٹ بعد جس طرح الارم لگائے جاتے ہیں چلیں جی اگر یہ نہ ہوا تو پھر 5 منٹ بعد پھر 5 منٹ بعد آپ لگا لیں 10 الارم لگا لیں آپ نہیں اٹھ پائیں گے وہ نہیں اٹھتا ایسا ہی ہوتا ہے آپ روزانہ لگاتے ہوں گے روزانہ نہیں اٹھ پاتے پھر اللہ معاف کرے دنیا جہان کی آپ جو بھی معاملات اچیومنٹس کر لیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سب سے پہلا سوال جو ہے ہم سب کو پتہ ہے حدیث کر کے قیامت کے دن نماز کا ہوگا اگر نماز کا ٹھیک ہو گیا جواب تو بھائی ٹھیک ہے اگر آپ وہاں سے بچ کے نکل گئے تو پھر آگے بھی ہے لیکن اگر وہاں پہ پھنس گئے پہلے سوال میں پھنس گئے تو پھر آگے تو بہت مشکل ہے بنیادی ذمہ داری اگر آپ نے نہیں جا بنیادی آپ سے ایکسپیکٹیشن وہ آپ نے پوری نہیں کی تو پھر اگلی کیا ایکسپیکٹیشن پوری کی